बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आपके। अल्लाह ताला आपको सेहतमंद, खूबसूरत, खुश और कामयाब करे। अच्छा बच्चों, हमने कुरान पाक को समझने का जो सिलसिला शुरू किया है, आज उसकी तीसरी वीडियो डाल रही हूँ मैं। आप मेरे साथ साथ हैं और मुझे इस बात की बहुत खुशी होती है कि बच्चे कुरान पाक के तर्जमे में दिलचस्पी लेते हैं और कुरान पाक का तर्जमा पढ़ना चाहते हैं। आज हम इसी सिलसिले की अगली कड़ी पे जा रहे हैं। हम आज सूरह फलक को पढ़ेंगे और सूरह फलक के थीम को समझेंगे और सूरह फलक को हम आसान अल्फाज में, आसान जुमलों में पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम कुरान पाक को आसान तरीके से पढ़ें और समझें और अल्लाह ताला के पैगाम को गौर से समझें और उस पर गौर करके उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियां जो हैं वो गुजारें। शुरू करते हैं बच्चों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तिलावत कर लेते हैं। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वकब व मिन शर्रि नफ़्फ़साति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। प्यारे बच्चों, इस सूरत की 5 आयात हैं। सूरह फलक की कितनी आयात हैं? 5 आयात हैं और ये मक्का में नाजिल हुई, इसलिए इसको मक्की सूरत भी कहा जाता है। अब तर्जुमे के साथ पढ़ते हैं। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कह दीजिए कि मैं सुबह के मालिक की पनाह मांगता हूँ। मिन शर्रि मा खलक, उसकी मखलूक के शर से। व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब, और अंधेरी रात के शर से जब उसका अंधेरा फैल जाए, यानी जब वो आ जाए, जब उसका अंधेरा फैल जाए। व मिन शर्रि नफ़्फ़साति फिल उक़द, और गिरहों पर दम करने वालियों के शर से, यानी पढ़ पढ़ के फूंकने वालियों के शर से। व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करने लगे। कह दीजिए कि मैं सुबह के मालिक की पनाह मांगता हूँ उसके मखलूक के शर से, अंधेरी रात के शर से जब वो आ जाए, और गिरहों पर दम करने वालियों के शर से, और हसद करने वाले के शर से जब वो हसद करने लगे। प्यारे बच्चों, अब मैं आपको एक एक लफ्ज़ का मतलब समझाऊंगी और उसके बाद ये इस सूरत में अल्लाह ताला हमसे क्या कह रहे हैं वो आपको समझाऊंगी। देखिए, कुल का मतलब है कह दीजिए, औस का मतलब है पनाह मांगता हूँ, रब बिरब्बी रब की, फलक सुबह के, मिन शर्र शर से, मा खलक जो पैदा किया उसने, गासिकिन अंधेरी रात, इज़ा वकब जब वो छा जाए, नफ़्फ़सात फूंके मारने वालियों के, फिल उकद गिरहों पर, हासिद हसद करने वाला, इज़ा हसद जब वो हसद करने लगे। अब आपको एक एक लफ्ज़ का मतलब पता लग गया कि इस सूरत के एक एक लफ्ज़ का क्या मतलब है, उर्दू में क्या तर्जुमा है। ये सूरत हमें क्या सिखाती है? ये सूरत हमें सिखाती है कि इंसान को हर किस्म की बुराई, खौफ, जादू, हसद और नुकसान से बचने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला की पनाह मांगनी चाहिए। यानी हमें हर हाल में हर बुराई से बचने के लिए और हर अच्छे काम, अच्छी आदत को अपनाने के लिए किससे मदद मांगनी चाहिए? सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला से। क्योंकि सिर्फ अल्लाह ताला ही है जो हमें बुराइयों से बचा सकता है और हमें नेकी करने की तौफीक अता कर सकता है। अल्लाह ही वो ज़ात है जो अंधेरों को ख़त्म करके रोशनी पैदा करती है और अपने बंदों की हिफाजत फरमाती है। इस सूरत में बताया गया है कि दुनिया में बाज़ लोग हसद करते हैं, बाज़ नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं और बाज़ बुरे अमाल करते हैं। लेकिन अगर इंसान सच्चे दिल से अल्लाह की पनाह मांगे, यानी अल्लाह ताला से मदद मांगे, तो अल्लाह ताला उसे सारे शर से महफूज रखता है। यह सूरत हमें अल्लाह ताला पर भरोसा करना सिखाती है
دعا کرنا سکھاتی ہے اور مشکل وقت میں اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا سکھاتی ہے۔ پیارے بچوں، جہاں پہ دنیا میں اچھائیاں بہت ساری ہیں، وہاں پہ برائیاں بھی بہت ساری ہیں۔ آپ کے ارد گرد ہی ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ سے جھگڑا کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کو خوش نہیں دیکھنا چاہتے، جو آپ کو حسد کرنا چاہتے ہیں، جو آپ پہ جادو کرتے ہیں، جو آپ کے لیے برائی چاہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس صورت کے ذریعے تعلیم فرمائی ہے کہ ہم دعا کریں اور اللہ تعالیٰ کے حضور اپنی عرض کریں کہ اے اللہ تعالیٰ، ہمیں ان گندے لوگوں سے جو ہمارا نقصان چاہتے ہیں، جو ہمیں پریشان کرنا چاہتے ہیں، ان سے ہماری حفاظت فرما۔ یہ دیکھیں، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا نا کہ بچے آپس میں لڑائی جھگڑا کرتے ہیں، اسکول میں جیلس ہوتے ہیں، اگر کسی کے پاس کچھ اچھی چیزیں ہوں دوسرے بچے کے پاس نہ ہوں تو وہ کیا کرتا ہے، اچھی چیزیں رکھنے والا بچہ اس سے شیئر نہیں کرتا، اور دوسرا بچہ یا تو اس کے حسد سے اس کے بیگ سے چوری کر لے گا، یا پھر خام خواہ کا اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرے گا تاکہ وہ پریشان رہے اور وہ ان چیزوں کو انجوائے نہ کر سکے جو اس کے پاس اچھی چیزیں ہیں نا۔ یہ صرف چھوٹے بچوں کی عادتیں نہیں ہیں، یہ بڑوں کی بھی عادتیں ہوتی ہیں کہ کسی کے پاس وہ اچھی چیز دیکھتے ہیں تو وہ ان کو اچھا نہیں لگتا، وہ بلا وجہ دوسروں سے لڑنا جھگڑنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ ان کی زندگی میں پریشانی رہے، وہ اپنی اچھی چیزوں کو اور اچھے وقت کو انجوائے نہ کر سکیں بالکل۔ آگے چلتے ہیں۔ اب دیکھیں، یہ تصویر آپ کو دکھا رہی ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش میں اتنے آگے نکل جاتے ہیں کہ جو جادو کرنے لگ جاتے ہیں، یعنی جادو کے ذریعے آپ کو کوئی نہ کوئی تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں کہ آپ کی باڈی میں پین ہو، آپ کو پیسوں کا نقصان ہو جائے، آپ کی چیزیں گم ہو جائیں، ایسی غلط حرکتیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو ہمیں یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے برے لوگوں سے بھی بچا جو ہمارا نقصان چاہتے ہیں، جو یہ چاہتے ہیں کہ ہم ناخوش رہیں، ہم پریشان رہیں، ہم اداس اور غمگین رہیں، ہمیں ایسے لوگوں سے بچا لے۔ تو یہ صورت ہمیں سکھاتی ہے کہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی مدد پکاریں، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی ہے ہی نہیں جو ہماری مدد کر سکے۔ تو جب ہم اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتے ہیں، جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز میں بھی یہ صورت پڑھتے ہیں اور آخر میں دعا بھی کرتے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہتے ہیں کہ اے اللہ تعالیٰ، ہمیں برا ہونے سے بچا۔ صرف اس کی ہم دعا نہیں کرتے کہ یا اللہ ہمیں برے لوگوں سے بچا، ہم یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ ہمارے اندر بری عادتیں نہ آ جائیں۔ سب سے پہلے تو ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے کہ اے اللہ تعالیٰ ہمارے اندر بری عادتیں نہ آ جائیں، ہم کسی کا برا نہ چاہنے لگ جائیں، ہم کسی سے لڑائی جھگڑا نہ کریں۔ پہلے ہم نے خود کو درست کرنا ہے، پہلے اپنے درست ہونے کی دعا مانگنی ہے، اور پھر اوروں کے شر سے بچنے کی دعا مانگنی ہے کہ اے پیارے اللہ میاں، ہمیں توفیق دے کہ ہم کوشش کریں اچھے کاموں کی، اچھے انسان بننے کی، ویسا انسان بننے کی جیسا ہمارا اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہو جائے، ٹھیک ہے؟ ہمارے اندر صبر، برداشت، شکر کی عادت آ جائے اور ہم دوسروں کو نقصان پہنچانے کا سوچیں بھی نہ۔ اگر ہم یہ سوچیں گے نا کہ ہم کسی کے لیے کوئی دکھ پیدا کر دیں، کوئی اس کے لیے تکلیف کا باعث بن جائیں، تو پھر کیا ہوگا، اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہو جائیں گے۔ تو ہمیشہ ہمیں کیا کوشش کرنی چاہیے، ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض نہ ہوں اور ہم اچھے بچے بنیں، اچھے شہری بنیں، پاکستان کے اچھے مسلمان بنیں، اچھے مومن بنیں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے اور ہمارے معاشرے میں ہمارے ارد گرد رہنے والوں کو، ہمارے ارد گرد رہنے والے دوست، احباب، عزیز، رشتہ دار، ماما، بابا، بہن، بھائی، کسی کو بھی ہماری وجہ سے کوئی تکلیف نہ پہنچے۔ یہ تو بڑے شرم کی بات ہوگی نا کہ کسی کو ہماری وجہ سے کوئی تکلیف پہنچے۔ تو پیارے بچوں، سورہ فلق ہمیں کیا میسج دیتی ہے؟ سورہ فلق میں اللہ تعالیٰ ہمیں دعا سکھا رہے ہیں کہ آپ دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بچا لے برائی سے، خود برا ہونے سے، اور لوگوں کی برائی سے بھی ہمیں بچا لے۔ تو ہم نے سورہ فلق میں یہ سیکھا کہ ہم نے خود بھی برے نہیں ہونا اور برے لوگوں سے بھی بچنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم ہمیشہ دعا کرتے رہیں گے کہ اللہ تعالیٰ دونوں طرف ہماری مدد کرے، اور ہم کوشش کرتے رہیں گے کہ ہماری وجہ سے
किसी को कोई नुकसान या तकलीफ़ ना हो। वीडियो आपको पसंद आई है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी सुनाएं, अपने मामा पापा को भी सुनाएं, दादा दादी को भी सुनाएं, और मज़ीद आने वाली वीडियोस के लिए बेल का आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको और अच्छी अच्छी वीडियो मिलती रहे, और मिल के हम कुरान पाक के तर्जुमे को समझने की और कुरान पाक से हिदायत लेने की इस कोशिश को जारी रखेंगे। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।